वेलकम बैक। बुलेटिन का करते हैं आगाज। कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा ने इंतखाबात में धांधली का एतराफ करते हुए गिरफ्तारी पेश कर दी। चीफ जस्टिस और चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर भी संगीन इल्जाम लगाए। लियाकत अली चट्ठा ने कहा, धांधली में चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस भी मुलव्विस हैं। 13 नशिस्तों पर हारे हुए लोगों को 70 हजार वोट देकर जितवाया। आज सुबह खुदकुशी की कोशिश की, फिर सोचा हराम मौत क्यों मरूं, सारी चीजें अवाम के सामने लाऊं। मैंने इस इलेक्शन में गलत काम किया। रावलपिंडी के 13 MNA की सीटें हारी हुई लोगों को हमने जितवाया है। 70 हजार की लीड को हमने उनकी शिकस्त में बदला है। आज भी हमारे लोग बैठ के जेली होने लगा रहे हैं। मैं वो इलेक्शन ठीक नहीं करवा सका और मैं अपने ओहदे से यहाँ इस्तीफा दे रहा हूँ। रिटर्निंग ऑफिसर बेचारे रो रहे थे जब मैं उनको कह रहा था कि आप ये काम गलत काम करें, और वो नहीं करना चाह रहे थे। आपको बता रहा हूं कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, जो चीफ जस्टिस है, वो भी इस काम में पूरे शरीक। मैंने जो गलत काम किया है, मुझे रावलपिंडी के कचहरी चौक में सजाए मौत दी जानी चाहिए, और मेरे साथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी सजाए मौत दी जानी चाहिए। जो इतना बड़ा जुर्म किया है, इसके लिए अपने आप को पुलिस के हवाले करता हूँ। मैंने जो इस मुल्क के पेट में छुरा घूंपा है, मुझे वो सोने नहीं देता। मैं इस मुल्क को तोड़ने का हिस्सा नहीं बन सकता। प्रेशर था। मैंने आज सुबह की नमाज के बाद एक दफा मैंने खुदकुशी करने की कोशिश की है, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैंने क्यों ना ये सारी चीजें अवाम के पास रख। कमिश्नर रावलपिंडी के इल्जामात पर चीफ जस्टिस का रद्द अमल सामने आ गया। चीफ जस्टिस ने कहा, बेबुनियाद इल्जाम लगाए, सदाकत है न सच्चाई। इल्जाम लगाने वाले ने ना कोई सबूत पेश किया, कल को मुझ पर चोरी कत्ल का इल्जाम लगा देंगे। इल्जाम लगाना आपका हक है, मगर 7 सबूत भी दें। इदारों को तबाह करना चाहते हैं तो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं। पाकिस्तान के दुश्मन हैं तो जरूर इदारे तबाह करेंगे। इलेक्शन से कौन साहब हैं? इलेक्शन करवाना उनकी जिम्मेदारी है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। हमारे पास तो कभी कभी इलेक्शन पिटीशंस आती हैं, उनका हम फैसला करते रहते हैं। कमिश्नर वो चीफ जस्टिस का नाम लेके इल्जाम लगा रहा है रिगिंग के हवाले से, तो आप उनसे पूछ लीजिए ना, सबूत कुछ है तो बता दें। मेरी जात को आप एक तरफ छोड़ दीजिए, मगर पाकिस्तान में इदारे हैं, इदारों को तबाह ना करें मजीद। और अब एक तरह से मैं इदारे का एक सरबराह भी हूँ, तो चीफ जस्टिस हूँ। तो अगर आप ऐसे इल्ज़ाम लगा दें बेबुनियाद, ना उसमें कुछ ज़रा सी भी सदाकत हो, ना ज़रा सी कोई सच्चाई हो, ना कोई सबूत पेश करें, ये आप कुछ भी इल्ज़ाम लगा सकते हैं। कल मुझ पर कोई चोरी का इल्ज़ाम लगा दें, कोई कत्ल का इल्ज़ाम लगा दें। भाई इल्ज़ाम लगाना आपका हक है, तो मगर साथ साथ वो फ़राइज़ भी दे दीजिए, तो कुछ सबूत भी पेश कर देना। कोशिश हुई थी कि इलेक्शन ना भी हों, उनको 2 एक नहीं कई हुई थी, उनको भी हमने रुकवाया। मैं फितरी तौर पे मैं कंटेम्प्ट के खिलाफ हूँ। ज़ात की बात नहीं, इदारे की बात है। अगर आप इदारों को तबाह करना चाहते हैं पाकिस्तान में, तो पाकिस्तान का आप नुकसान पहुँचा रहे हैं। अगर आप पाकिस्तान के दुश्मन हैं तो वो इदारों को तबाह करेंगे, ज़रूर करेंगे। मगर अगर आपका सबूत है, ये तो बहुत अजीब सा बात कर दी, तो आइए पेश कर दें अपना सबूत। इलेक्शन कमीशन ने कमिश्नर रावलपिंडी के इल्जाम मुस्तरद कर दिए। प्रेस रिलीज में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन के किसी ओहदेदार ने नताइज तब्दील करने के लिए कभी कमिश्नर को हिदायत जारी नहीं की। डिवीजन का कमिश्नर DRO, RO या प्रिजाइडिंग अफसर नहीं होता, ना ही इंतखाबी अमल में इसका कोई बराह रास्त किरदार होता है। इलेक्शन कमीशन इस मामले की जल्द अज जल्द इंक्वायरी कराएगा। निगरान वजीर आला पंजाब ने कमिश्नर रावलपिंडी के इल्जामात की तहकीकात का हुक्म दे दिया। निगरान वजीर इत्तलात पंजाब आमिर मीर कहते हैं, लियाकत चट्ठा जहनी मरीज हैं, किसी नफ्सियाती अमराज के माहिर के हवाले किया जाएगा। उनको ये अचानक ख्याल आया कि मैं ये ड्रामा करूं अपनी रिटायरमेंट से 3 हफ्ते पहले। नाम नेहाद धांधली की जिम्मेदारी ले रहा है, जिसमें कमिश्नर का कोई किरदार हो ही नहीं सकता। कमिश्नर का ताल्लुक ही कोई नहीं है इलेक्शन की एक्सरसाइज से। बिल्कुल एक ज़हनी मरीज की गुफ्तगू है कि तहकीकात का ऐलान चीफ मिनिस्टर ने कर दिया। कमिश्नर रावलपिंडी ने ज़मीर की आवाज पर इंतखाबात में धांधली का एतराफ कर लिया। अब भी देर नहीं हुई, जुर्म में शरीक बाकी आरोज भी हक सच का साथ दें। इस मुल्क में आपको कोई कुछ नहीं कह सकता। नामजद वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का पेशावर में खिताब। बोले, इलेक्शन कमीशन अपनी इस्लाह करे और नताइज दुरुस्त करे। जो इस्लाह नहीं करेगा वो कानून के मुताबिक सजा भुगतने के लिए तैयार हो जाए।
कमिश्नर रावलपिंडी ने अपने ज़मीर की आवाज सुनकर एतराज किया है, उसके बाद इस इलेक्शन पर जो सवालिया निशान उठा है, मेरी ये दरख्वास्त है तमाम नताइज को दुरुस्त किया जाए। बाकी तमाम आरोप जो इस जुर्म में शरीक हुए हैं, अभी भी देर नहीं है, आप हक का साथ दें, हज का साथ दें, हम आपके साथ हैं। इस मुल्क में कोई आपको कुछ नहीं कह सकता। इस्लाह करें तो फिर अपनी इस्लाह नहीं करेगा, वो कानून के मुताबिक सजा के लिए तैयार रहे। इलेक्शन कमीशन अपनी इस्लाह करो, अपना रवैया ठीक करो, फॉर्म 45 के मुताबिक जो उम्मीदवार जिन पे अवाम ने एतमाद किया है उनको कामयाब करार दिया जाए, वो हुकूमत बनाई जाए जो अवाम चाहती है। इंतखाबात में मुबैना धांधली के खिलाफ मुल्क भर में तहरीक इंसाफ का एहतजाज जारी है। पेशावर में PTI के एहतजाज में डिवीजन से नौमुंतखब अरकान कौमी और सूबाई असम्बली और कारकुनों की बड़ी तादाद शरीक है। इस्लामाबाद में PTI रैली D चौक पहुंचकर वापस प्रेस क्लब रवाना हो गई। हैदराबाद में प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज किया गया। चनियोट, हवेली लखा, दीपालपुर, पतोकी में भी PTI वर्कर्स की जानिब से एहतजाजी रैलियां निकाली गई। सियालकोट में रेहाना डार की क़यादत में रैली निकाली गई। एबटाबाद में अली खान जदून की क़यादत में PTI का पुरअमन एहतजाज हुआ। कमिश्नर रावलपिंडी का बयान झूठा, मज़े का खेज है। कमिश्नर आरओ होता है ना DRO। उनके पास इलेक्शन की कोई आईनी जिम्मेदारी नहीं होती। कमिश्नर रावलपिंडी का ज़मीर 8 रोज बाद जागा। इल्जाम लगाया कि 50-50 हजार की लीड वाले उम्मीदवारों को हराया गया। कमिश्नर के पास इलेक्शन नताइज की रसाई तक कोई इख्तियार नहीं होता। कमिश्नर साहब सबूत दें, उनका 8 रोज का रिकॉर्ड चेक किया जाए, किससे राब्ते में थे। नून लीग का कड़ी सजा देने और नाम ECL में डालने का मुतालबा। दिन के बाद कमिश्नर साहब का जमीर जागा, ख्याल आया कि 8 फरवरी वाले इलेक्शन में धांधली हो गई है। कमिश्नर जो होता है वो ना RO होता है और ना वो DRO होता है। कमिश्नर साहब के पास कोई आईनी जिम्मेदारी या कोई ऐसा इख्तियार नहीं होता। कोई सबूत मौजूद है तो उसको ले आया जाए। मेरा मुतालबा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से कमिश्नर साहब की पूरी तहकीकात होनी चाहिए। इनका 8 दिन किससे राब्ता था, ये किसको मिलते रहे, किसके साथ राब्ते में रहे, इनके तमाम अकाउंट्स की वेरिफिकेशन होनी चाहिए। जो इल्जाम लगाए और सबूत ना दे, कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। अली मोहम्मद खान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। खाबी निशान हमसे छीना गया, मुल्क के सबसे बड़ी जमात को अधूरा कर दिया गया, आधी से ज्यादा लीडरशिप को पार्टी छोड़ने पे मजबूर कर दिया गया, बाकी आधी के करीब जेल में है, फाउंडिंग चेयरमैन जेल में है, को चेयरमैन जेल में है, वाइस चेयरमैन कुरैशी साहब की बात कर रहा हूँ, सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ परवेज इलाही साहब जेल में हैं, सनफ आहन डॉक्टर यास्मीन राशिदा साहिबा जेल में हैं, हमारे फॉर्मर पंजाब के सदर और हमारे इंतहाई सीनियर रहनुमा वो सब जेल में हैं। इजाज़ चोई साहब की मैं बात कर रहा हूँ और हम सब आपके सामने हैं। फॉर्मर गवर्नर साहब जेल में। इस सारी जद्दोजहद के बाद कौम को सलाम है कि हम इधर पास हुए हैं। फॉर्मर हमारी फर्स्ट लेडी बुशरा बीबी, उनको भी जेल में रखा गया मुश्किल हालात में। मेरे दोस्तों, सबसे पहली बात यह है कि अल्लाह ताला अल हक है, जिस तरह इमरान खान साहब कहते हैं, और आपने आज देख लिया कि उधर ही से आवाज़ आई है जिधर से हमारे साथ ज्यादती हुई है। कमिश्नर रावलपिंडी ने आज अपने ज़मीर की आवाज़ पे वो बात की है जो पूरी कौम कह रही थी कि कौम ने तो वोट और मैंडेट इमरान खान को दिया। फॉर्म 45 से कुछ और कहानी सुना रहे हैं, फॉर्म 47 कोई और बात कर रहे हैं। पहली डिमांड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लियामेंट्री पार्टी की, जो आज हमारी दूसरी मीटिंग हुई है, जनाब आमिर डोगर साहब को मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि हुकूमत के दौरान भी मुश्किल हालात में पार्लियामेंट्री पार्टी को इकट्ठा रखते थे, और इस वक्त भी जब लीडर जेल में है तो आमिर डोगर साहब ने पार्लियामेंट्री पार्टी को इकट्ठा रखा है और एक तरह से माशाल्लाह मुल्तान का डेरा पार्लियामेंट्री लॉजेस में ले आए हैं। तमाम हमारे लीडरशिप उनके पास आ रही है, वहाँ पे गुफ्त शुनीद हो रही है। पहली डिमांड आज की पार्लियामेंट्री पार्टी की ये है कि अब जबकि उनकी तरफ से हुकूमती सर्कल से ये बात सामने आ गई है कि कमिश्नर रावलपिंडी बहुत बड़ी पोस्ट है और उन्होंने कह दिया है कि धांधली हुई है और खुल के हुई है और तहरीक इंसाफ का मैंडेट किसी और को दे दिया गया है। पार्लियामेंट्री पार्टी की पहली डिमांड पूरे मुल्क की और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेशुमार लाखों कारकुनान जो आज मुल्क में पुरअमन निकले हैं, उन्होंने भी ये डिमांड की है कि साडा हक ऐथे रख, हमारा मैंडेट हमें वापस करें। इस मुल्क को हमने पुरअमन तौर से चलाना है। हमारे 93 सीटें नहीं हैं,
بلکہ ہماری کم از کم 160 سے بھی زیادہ سیٹیں بنتی ہیں. سمپل کیلکولیشن کرنی ہے. اگر آپ سے نہیں ہوتی, چھٹی جماعت کے طالب علم کسی بچی کو بٹھا دیں, کیلکولیٹر پکڑا دیں, آپ کو رزلٹ بنا کے دے دے گا. نیت صاف ہونی چاہیے, پہلی بات. دوسری بات, کل کور کمیٹی کی ڈائریکشن پہ, محترم سردار لطیف کھوسہ صاحب کی انیشیٹو پہ, میں, عامر ڈوگر صاحب, سردار لطیف کھوسہ صاحب, ان کی رہنمائی میں ہم گئے اور صرف پاکستان کے نہیں, قوم کے نہیں, امت کے لیڈر کے ساتھ ہماری کل اڈیالہ میں ملاقات ہوئی. اور میں اس کے جذبے کو سلام پیش کرتا ہوں کہ اس نے جو بات کی, عمران خان صاحب نے وہی بات کی جو گرفتاری سے پہلے جب میں نے ان کو بتایا, انہوں نے کہا بالکل. جب رمضان میں زمان پارک میں عمران خان صاحب نے یہ بات کی تھی, جب ان سے پوچھا گیا آپ ہی کے ایک بھائی کی طرف سے کہ جیت کے بعد آپ کیا کریں گے, کیا انتقام کی طرف جائیں گے, کیا بدلے لیں گے, خان صاحب نے مسکرا کے اس وقت بات کی تھی اور کل بھی مسکرا کے کی کہ نہیں, ہم فتح مکہ ماڈل پہ جائیں گے. ہم فتح مکہ ماڈل کی, ہم فتح مکہ کی مثال قائم کریں گے. ہم ان ہستیوں کے پیروں کی خاک ہیں, لیکن ہم ان کے نقش قدم پہ جائیں گے. اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام اور اہل بیت نے جو مثالیں قائم کی وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. اور ساتھ میں خان صاحب نے ایک سٹیپ آگے جا کے یہ بات کی کہ ہمیں تو چھوڑیں, غیر مسلموں نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے نقش قدم پہ چل کے اپنے آپ کو بہتر کیا. اور مثال دی نیلسن منڈیلا کی, اور انہوں نے کل یہ بات کی ہے جیل کی کال کوٹلی سے, اڈیالہ سے. امت کے لیڈر نے کہا کہ جس طرح نیلسن منڈیلا نے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن قائم کر کے سچائی کی طاقت سے ساؤتھ افریقہ کو ظلم سے نکال کے, اندھیروں سے نکال کے روشنی کی طرف آدمی لے گیا, تو ہم انشاءاللہ اس لاہ عمل پہ جائیں گے. ہم ملک کو آگے لے کے جائیں گے, سیاسی انتقام نہیں, سیاسی استحکام کی طرف ملک کو لے کے جائیں گے. نمبر 1, یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے اس آدمی کی جو 200 دنوں کے قریب ہو گئے جیل میں ہے, اور وہ انتقام کی نہیں, وہ فتح مکہ کی مثال دے رہا ہے. وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پہ چلنے کی بات کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ دوسری بات جو انہوں نے کی وہ یہ تھی کہ عوام کو ان کا حق واپس کیا جائے, جو مینڈیٹ ہے وہ ہمیں واپس دیا جائے. ہم اس ملک کو آگے لے جائیں گے, اور اگر عوام کا مینڈیٹ چرایا جائے گا تو یہ آئین کے خلاف سخت وار کرنے والی بات ہے. پھر اتنے بڑے پروسیس کی کیا ضرورت تھی, قوم کو اتنے مشکل میں ڈالنے کی کیا ضرورت تھی. پھر آپ گھر بیٹھے فارم 47 دے دیتے اگر کسی کو جتانا تھا. اگر قوم کی ماننی ہے تو جو قوم نے کہا ہے اس کو ماننا پڑے گا. نمبر 3 جو انہوں نے بات کی وہ یہ ہے کہ کافی یہ چیز چل رہی ہے کہ تحریک انصاف کی جو ہماری ریزرو سیٹیں ہیں محترم خواتین کی, کیونکہ خواتین کا بڑا کردار ہے, اور مائنورٹیز کی خواتین نے جو اس تحریک میں جان ڈالی ہے, مثال قائم کر دی ہے. جس طرح فاطمہ جناح بی بی نے قائد اعظم کا ساتھ دیا, اسی طرح ہماری بہنوں نے قوم کے بڑے بھائی, قوم کے لیڈر عمران خان کا ساتھ دیا ہے. ہم اپنی بہنوں, اپنی خواتین کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے جیلیں کاٹی ہیں, جن تکلیفیں صحیح ہیں, جنہوں نے سب چیز صحیح ہے لیکن سر نہیں جھکایا, حق کے ساتھ وہ کھڑی رہی ہیں. تحریک انصاف ان کو کبھی بھی پیچھے نہیں رہنے دے گی. اور اس کے لیے تحریک انصاف کی کچھ گفتگو کچھ جماعتوں سے چل رہی تھی, اس پہ کل عمران خان صاحب نے واضح ہدایت دی ہے کہ کن کن جماعتوں کے ساتھ آپ بیٹھ کے بات کریں, اور جس سے بات ہوتی ہے اس کے بعد اس جماعت میں عارضی طور پہ شامل ہو کے اپنی سیٹیں ریکور ہوں, اور اس کے بعد انشاءاللہ تحریک انصاف ہے, تھی اور رہے گی اللہ کے حکم سے. انہوں نے پھر تیسری بات اہم یہ کی کہ آپ جا کے انٹرا پارٹی الیکشن فوری کروائیں, جس کے سلسلے میں کل محترم بیرسٹر گوہر صاحب اور ہمارے چیف الیکشن کمیشنر رؤوف حسن صاحب, ان تک عمران خان صاحب کا یہ پیغام پہنچا دیا گیا. سردار لطیف کھوسہ صاحب نے وہاں عمران خان صاحب کو اس سلسلے میں اپنے مفید مشورے دیے اور بتایا کہ حالانکہ ہمارا الیکشن پچھلا بھی صحیح تھا, لیکن اس کے باوجود جو کچھ چیزیں بتائی ہیں الیکشن کمیشن نے جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے پوری کی تھی لیکن الیکشن کمیشن کی رائے میں نہیں ہے, تو وہ سقم نکال کے ہم فوری نئے الیکشن کی طرف بھی جائیں گے. خان صاحب نے ڈائریکشن دی ہے اور وہ جلد سے جلد وہ الیکشن بھی ہو جائے گا. اور آخری بات, عمران خان صاحب نے ایک بار پھر اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ چاہے جتنے بھی کیس کریں, چاہے جو کچھ بھی کریں, یہ جیل مجھے نہیں جھکا سکتی کیونکہ میں قوم کے لیے کھڑا ہوں. اور قوم کی طرف سے میسج 8 فروری کو آ گیا کہ عمران خان آپ کھڑے ہیں تو قوم بھی کھڑی ہے. میں اس کے بعد اپنے بڑے بھائی اور محترم سردار لطیف کھوسہ صاحب جو اب MNA بھی ہیں, خان صاحب کو انہوں نے بڑا زبردست جیسچر پیش کیا, اور سردار صاحب نے ان کو کہا کہ خان صاحب میرے پاس جو سیٹ ہے, جو میں جس سیٹ سے MNA ہوں لاہور سے, وہ آپ کی امانت ہے, آپ جلد سے جلد انشاءاللہ باہر نکلیں گے اور اسی سیٹ سے لڑیں گے. تو خان صاحب نے مسکرا کے کہا کہ نہیں, وہ آپ کے پاس ہے, آپ کو مبارک ہو, میں انشاءاللہ میاں والی سے آؤں گا.
تو میں سردار صاحب سے درخواست کروں گا کہ آگے چند باتیں وہ کر کے اس کے بعد عامر ڈوگر بھائی آخر میں بات کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں سمجھتا ہوں جو کمشنر نے جو انکشافات کیے ہیں اور جو انہوں نے اپنی ضمیر کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے جو باتیں کی ہیں وہ ایک ایسا آپ کے سامنے بڑا واضح طور پر پاکستان تحریک انصاف کا اور عمران خان کے موقف کی واضح عکاسی کرتے ہوئے وہ مہر اس پہ ثبت ہو گئی کہ ہم جو کچھ کہہ رہے تھے روز اول سے وہی ہوا. اور فارم 45 تک تو معاملات چلے اور اس کے بعد آپ نے دیکھا جس طریقے سے یہ سارے ملک میں جو ہے بند کر دیے گئے. نہ فون تھا، نہ انٹرنیٹ تھا، نہ کوئی ایسا واٹس ایپ تھا. اور وہ بند کرنے کے بعد جس طرح سے پھر ریٹرننگ آفیسرز کے یلغار کیا گیا اور جس طرح سے فارم 47 کو تبدیل کیا گیا اور جس طرح سے جیتے ہوئے جو لاکھوں کی تعداد میں یہاں کمشنر صاحب نے کہا 70,000 سے جیتے ہوئے جو تھے ان کو بھی ان کی فتح کو شکست میں جس طرح سے تبدیل کیا گیا. اور پھر جس طرح سے انہوں نے معافی مانگی پریزائڈنگ آفیسر سے اور پولنگ آفیسر سے کہ میں نے جب انہیں حکم دیا کہ اس کو نتیجے کو تبدیل کرو تو وہ اشک بار ہو کر تبدیل کر رہے تھے. تو میں ان سے بھی بقول کمشنر کے میں معذرت خواہ ہوں، ان سے معافی مانگتا ہوں. تو اس نے یہ بھی کہا کہ میں نے قوم کی جو ہے میں نے ملک کی پیٹھ میں جو ہے خنجر مارا ہے اور مجھے سزا دی جائے اور چوک پر مجھے لٹکایا جائے. تو میں سمجھتا ہوں یہ اگر کاش کے باقی اور انہوں نے باقی بیوروکریٹس کو بھی کہا کہ آپ بھی سامنے آئیں اور اپنا جو ہے کنفیشن کریں اور بتائیں کہ اگر آپ نے ملک اور قوم کے ساتھ زیادتی کی ہے تو اپنی عاقبت سنواریں اور آ کر کنفیشن کریں. تو یہی بات جو ہے واضح طور پر آ گئی سامنے کہ یہ مینڈیٹ چرایا گیا ہے. پہلے تو ماشاءاللہ جو تاج پوشی کے لیے لائے گئے تھے جو بڑی ڈٹھائی سے وزیر اعظم اپنے بھائی کو نامزد کرتے ہیں اور اپنے بیٹی کو جو ہے وزیر اعلیٰ نامزد کرتے ہیں اور بقول خواجہ آصف کے جو انہوں نے اسمبلی میں کہا تھا کہ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ انہی کے لیے مصداق یہ الفاظ آتے ہیں کہ آپ نے مینڈیٹ بھی چرانا شروع کر دیا. پہلے تو دھرتی ماں کو آپ نے لوٹا اور اس کو جو ہے منی لانڈرنگ کی اور پاک لین کے جو ہے فلیٹس بنائے، ہائیڈ پارک بنایا اور دنیا جہان کی آف شور جعلی کمپنیاں بنا کر اور آپ نے دھرتی ماں کو اس طرح کنگال کر کے بھکاری بنا کر جو ہے 3 نسلیں آپ نے IMF کے آگے گروی رکھ دی. لیکن اب آپ نے مینڈیٹ چرانا بھی شروع کر دیا اور چوتھی مرتبہ تو یہ قوم اب اس کو بالکل برداشت نہیں کرتی. میں آج کی جو انہوں نے ایڈمنسٹریٹو جو ٹیرنی کی گئی ہے ہمارے جو کارکنوں کو، ہمارے جو ہے کینڈیڈیٹ کو بھی، ہمارے سلمان راجہ کو جو گرفتار کیا گیا لاہور، میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں. ایک پرامن احتجاج جو آئینی حق ہے ہمارا اس کو بھی انہوں نے روکنے کی کوشش کی اور جس طرح سے تشدد کیا گیا اس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح سے اگر ہتھ کنڈے کیے گئے تو اور زیادہ دھرتی ماں کو نقصان ہوگا. تو ہمارا تو جو خان صاحب نے کہہ دیا کہ مینڈیٹ ہمارا واپس کرو تاکہ ہم جو ہے اس ریاست کو آگے چلا کر جو ہے اس کو عظمتوں پر لے کر جائیں اور جو ریاست مدینہ ہے اسی کی مصداق چلتے ہوئے پاکستان کو ترقیوں کی راہوں پر گامزن کریں. اور ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بھی آپ بنا لیجئے گا تاکہ آپ کو یہ بھی اندازہ ہو جائے کہ 9 مئی کا جو تھا وہ آرکیسٹرڈ تھا صرف ایک پارٹی کو ختم کرنے اور محترم عمران خان صاحب کو جو ہے وہ لنڈن پلان کے تحت جو ہے ان کو وزارت عظمیٰ سے ہٹانے کے لیے اور ان کو جو ہے پارٹی کو تتر بتر کرنے کے لیے جس انداز سے یہ یلغار مچائی گئی اب وہ بھی عوام نے مسترد کر دیا. عوام نے بڑا واضح مینڈیٹ دیا کہ عمران خان نہ باغی ہے نہ غدار ہے اور عمران خان کا جو ہے وہ فیصلے بھی جو سزائیں جو تھیں عوام کی عدالت میں، جب میں نے سپریم کورٹ میں کہا کہ ہم 25 کروڑ عوام کی عدالت میں انصاف لینے جا رہے ہیں تو 25 کروڑ عوام نے انصاف
بڑا واضح اور دو ٹوک الفاظ میں دیا. عمران خان کے بغیر نہ جمہوریت چل سکتی ہے, عمران خان کے بغیر نہ اسمبلی چل سکتی ہے, عمران خان کے بغیر نہ ریاست چل سکتی ہے. تو اس لیے عمران خان کو ہم تقاضا کرتے ہیں فی الفور رہا کیا جائے, اس لیے کہ یہ عوام کا کلیئر مینڈیٹ ہے. اور آرٹیکل 45 میں پریزیڈنٹ اسے جو ہے فوراً کیسز کو کالعدم کرتے ہوئے ان کو مخلصی کرے, وگرنہ ہم تقاضا کرتے ہیں کہ عدالتوں میں جو ہماری اپیلیں ہیں ان کو فوراً سماعت کیا جائے, کیونکہ عمران خان قطعی اور کلی طور پر بے گناہ ہے. اور انشاءاللہ جس صورت کے ساتھ انہوں نے سزائیں کی ہیں اسی تیزی کے ساتھ عمران خان بری ہو کر اور اپنا جو ہے دوبارہ انشاءاللہ وزیر اعظم بن کے رہے گا, اور یہی عوام کی خواہش ہے. اس کے ساتھ ہی میں عامر ڈوگر صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم صرف ایک بات کروں, اور اب شامل کریں گے نیوز ہیڈ لائنز.